बदउनवान बल्दिया कोरंगी में एक बार फिर वजीर आला सिंध के साथ साथ पीपल्स लेबर यूनियन को शिकस्त का सामना करना पड़ गया। जी हाँ, बल्दिया कोरंगी में जहां जाली बोगस भर्तियों का रिकॉर्ड तोड़ सीजन चला था, जो साबिक चेयरमैन शहनशाह नासूर मलिर बल्दिया कोरंगी लाहौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह ने चलाया था, उसके बाद वो मुलाजमीन 318 फाका कशी का शिकार हो गए थे और बाकी की तनख्वाहें खुल गई थी। अंडर एज वालों की भी तनख्वाह चल रही थी। ताहम पीपल्स लेबर यूनियन ने उस पर शदीद एहतजाज किया क्योंकि गैर कानूनी तौर पर तनख्वाहें खोली जा रही थी। ताहम पीपल्स लेबर यूनियन ने वज़ीर आला के मुशीर इंस्पेक्शन कमेटी से वक़ार मेहंदी से रब्ता किया और उनसे तफसीली तौर पर तबादला ख्याल करने के बाद बाकायदा वक़ार मेहंदी ने एक ख़त लिखा था, जो कि CMIT को यानी वज़ीर आला की इंस्पेक्शन टीम को, जिसने यकीनी तौर पर फिर इनसे रब्ता किया था। लेकिन उन्होंने आखिरी लेटर 15/5/2022 को म्यूनसिपल कमिश्नर को लिखा। उन्होंने कहा कि आप यहाँ इलीगल अपॉइंटमेंट हुए हैं, उसकी हमें तफसील दी जाए और बोगस तरक्कियों के साथ साथ बोगस भर्तियाँ, अंडर एज भर्तियाँ यानी अंडर एज मुलाजमीन को भी भर्ती किया गया था, उनकी तमाम तर तफसीलात और उनकी रिपोर्ट हमें पेश की जाए। क्या है आपके यहाँ क्या क्या हुआ था। उन्होंने बहुत सारे हवालाजात दिए थे, लेकिन बल्दिया कोरंगी ने वो लेटर उठा के रद्दी की टोकरी में फेंक दिया और यकीनी तौर पर उस पर किसी किस्म का कोई जवाब नहीं दिया। यानी वज़ीर आला की इंस्पेक्शन कमेटी को साबिक चेयरमैन शहनशाह नासूर मलिर ने जहाँ वज़ीर आला के 3 अहकामात यानी 4 अहकामात को रद्दी की टोकरी में फेंका था, अब मौजूदा बल्दिया कोरंगी के बदउनवान अफसरान का जहाँ राज है, उन्होंने इस लेटर को भी उठा के रद्दी की टोकरी में फेंक दिया। इस तरह वज़ीर आला सिंध को बल्दिया कोरंगी में ये 5वीं शिकस्त है। ताहम पीपल्स लेबर यूनियन ने जद्दोजहद जारी रखी और आज भी करप्ट अफसरान के खिलाफ शदीद एहतजाज किया और लांडी, कोरंगी और TTI में शदीद नारेबाजी की और बैनर आवेजा कर दिए हैं। उनका कहना था कि बल्दिया कोरंगी में बदउनवान अफसरान का राज है और इनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हो रही। उनका कहना था करप्ट डायरेक्टर IT और इंचार्ज पैरोल को बरतरफ किया जाए। हालांकि इनको पता है कि सर्विस बुक बनाने वाला भी मास्टर यहीं मौजूद है, जो पाकिस्तान में रिकॉर्ड रखता है, उतनी सफाई से सर्विस बुक बनाता है कि कोई नहीं पकड़ सकता। ताहम इनका सरगना भी, जो कि जाली भर्ती हुआ और जाली सीनियरिटी लिस्ट पर प्रमोशन लेके आमदनी से ज़ायद से बना चुका है, वो इनको आशीर्वाद देता है, इसलिए कि वो एक चक्कर लगाता है और ये सब बच जाते हैं। ताहम पीपल्स लेबर यूनियन ने आज शदीद एहतजाज किया और बैनर आवेजा कर दिए। जबकि इस मौके पर पीपल्स लेबर यूनियन के सदर अदनान हबीब सिद्दीकी, जनरल सेक्रेटरी आमिर सिद्दीकी, वाजिद इरसलान समेत दीगर रहनुमा भी मौजूद थे, जो शदीद नारेबाजी भी कर रहे थे और बैनर भी आवेजा कर रहे थे। हम आपको सुनवाते हैं, ज़रा नारे भी सुनिए। ताहम इस मौके पर पीपल्स लेबर यूनियन के सदर अदनान हबीब सिद्दीकी ने मुख्तसर बातचीत करते हुए क्या कहा, सुनिए इन्हीं की ज़बानी। ये 30 माह के वाजिबात हैं, ये जो सरकार है ये नहीं दे रही है, तो इसके लिए हम ये करप्ट अफसरान के ख़िलाफ़ भी हैं, जो जिन्होंने जाली भर्तियाँ की हैं, उनके ख़िलाफ़ भी एहतियाज कर रहे हैं। इंशाल्लाह कल से हमारा एहतियाज शुरू हो जाएगा। तो हम ये है कि मुतरफ़े करते हैं, मतलब यहाँ की इंतज़ामिया को, ये करप्ट अफसरान को कैफरे किरदार तक पहुँचाएँ। जबकि इस मौके पर आमिर सिद्दीकी ने खोलकर क्या बताया कि यहाँ पर क्या हो रहा है, सुनिए आमिर सिद्दीकी की ज़बानी टोपी लगा के। जो लोग यहाँ पे मुलविस हैं, जिनकी वजह से हमारे सैलरी पे बदल पड़ता है, OZT पे बदल पड़ता है। OZT वैसे ही हमारी शॉर्ट फॉल में होती है, लेकिन जो एक्सिस जो हमारे जो फंड आते हैं उसके अंदर भी वो आते हैं, तो वो चले जाते हैं, पता नहीं चलता। लेकिन ये कि जाली फाइलें बन जाती हैं और उसके ऊपर सारा पैसा चले जाता है। मुलाजमीन की तनख्वाह का पैसा आता है टोटल, वो तनख्वाह का पैसा, उनकी तनख्वाह जो है वो भी कम होती है। जो मुख्तलिफ ज़राए से जो फ़ंड आते हैं हमारे पास, टैक्सीज से आते हैं, उसकी वजह से तनख्वाह होती है। अब जो पैसा जाली फाइलों में चले जाता है, तो फिर वो इस वजह से लोग परेशान हैं। अब हमारे पास पैसा तनख्वाह के लिए नहीं है, तो हमारे एरियर का मसला कितना आएगा। हम पिछली मरतबा भी बोल चुके हैं कि अगर कोई एडमिनिस्ट्रेटर अच्छा काम करान जो है वो उसको सफ़ा चट कर जाते हैं। तो लिहाजा गरीबों का ख्याल करें, अल्लाह ताला आएगा दुनिया में और अल्लाह ही सबका मालिक है, रोटी रिज़्क़ का। लेकिन करप्शन जो लोग करते हैं, अल्लाह के पास जवाब देना पड़ेगा उनको। और जो जिसमें यतीम भी बच्चे हैं,
اور جن کی تنخواہ مثلا مسکین بھی لوگ ہیں گے اور وہ ان کے جو ریٹائرمنٹ کے پیسے ہیں وہ بھی ٹائم پہ نہیں مل پاتے. افسران فائلوں کو گھماتے رہتے ہیں. ہم نے مطالبہ یہ بھی لکھ کے دیا ہے کہ 1 مہینے میں ان کے پروسیس پورا ہو جائے تاکہ ان کو ریٹائرمنٹ کا پیسہ مل سکے. تو میری انتظامیہ سے یہی گزارش ہے, ورنہ ہم مستقل احتجاج پہ بیٹھ جائیں گے اگر یہ چیزیں پوری نہیں ہو سکیں. تاہم اس موقع پر جہاں پر ملازمین بھی شرکت کر رہے تھے, شدید احتجاج کر رہے تھے کہ ان کا حق مارا جا رہا ہے, کیونکہ پیپلز لیبر یونین 30 ماہ کے بقایا جات کی ادائیگی کا بھی مطالبہ کر رہی ہے کہ ملازمین پریشان ہیں, ان کے واجبات بھی ادا کیے جائیں. بعد ازاں پیپلز لیبر یونین کے رہنماؤں نے TTI یعنی ٹیچر ٹریننگ انسٹیٹیوٹ پہنچ کر یہاں پر بھی اساتذہ کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کیا اور یہاں پر بھی اساتذہ کو فوری طور پر ٹائم اسکیل دینے کا مطالبہ کیا. یہاں پر بھی عامر صدیقی نے ٹائم اسکیل کے حوالے سے کیا کہا, سنیے انہی کی زبانی. قوم بالا سے گزارش یہ ہے کہ یہ جو ملازمین کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے مستقل بنیادوں پر ہو رہی ہے. اسی طریقے سے ایجوکیشن کے اندر ٹیچر کے ساتھ ناانصافی ہے, ان کے ٹائم اسکیل نہیں دیے جا رہے ہیں اور ان کو ویسے جھانسا دیا جا رہا ہے کہ 30,000 روپے کی سننے میں آیا کہ مانگے جا رہے ہیں کہ آپ کا ہم ٹائم اسکیل لگوائیں گے. کچھ افسران اس کے اندر ملوث ہیں گے اور اس کے اندر جعلی بھرتیوں کا بھی بہت زیادہ ہے گا کہ جعلی بھرتیاں بھی ایجوکیشن میں کی گئی ہیں ان کی تنخواہیں کھلوائی جا رہی ہیں. تو اس میں مسلسل بوجھ بڑھتا جا رہا ہے DMC کورنگی کے اندر, ڈسٹرکٹ کورنگی کے اندر, کہ ان کی تنخواہوں پہ بوجھ بڑھ رہا ہے. تو ہماری قوم بالا سے یہی گزارش ہے کہ ٹیچروں کو ٹائم اسکیل دیا جائے اور ان کو جو سینئر جو ٹیچر دیں گے ان کو پروموشن بھی دیا جائے. اس کے اندر ان کے ساتھ بہت ناانصافی ہو رہی ہے جو ہم پیپل لیبر یونین پوری ٹیچر کے ساتھ ہے گی ہر وقت کھڑی ہوئی ہے. اسی طریقے سے پورے ڈسٹرکٹ کے اندر تمام ملازمین کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے اور بجٹ کا جس طریقے سے ضیاع ہو رہا ہے ہمارے پاس اس کو روکا جائے. جو کرپشن ہو رہی ہے اس کو روکا جائے, ملازمین کے مسائل کو حل کیا جائے. ان کا میڈیکل کا مسئلہ ہے, پروموشن جو ہم کافی عرصے سے چیخ رہے ہیں کہ 10 سال سے پروموشن نہیں ہوا ہے, وہ پروموشن دیے جائیں. اور یہ تو ٹیچر والدین کا درجہ رکھتے ہیں, یہ معاشرے کو بہتر بنانے میں ان کا کردار ایک ہوتا ہے کہ وہ اچھی تعلیم اچھی تربیت دیتے ہیں. تو ان کو تو کم از کم دیکھا جائے کہ ان کے مسائل کو حل کیا جائے. تو میری گزارش یہ ہے کہ تمام ٹیچرز کو یہ چیزیں دی جائیں اور جلد از جلد دی جائے. اور اسی کے ساتھ ٹائم اسکیل 30 ماہ کے ان کے بھی واجبات ہیں گے تمام کے, اور تمام کے واجبات کو ادا کیا جائے کم از کم رمضان کے اندر. ہماری یہ پھر دوبارہ سے گزارش ہے کہ کم از کم 2 ماہ کے تو ایریئر دیا جائے تاکہ ان کی خوشحالی ہو سکے. جبکہ یہ محکمہ تعلیم سے وابستہ کیا کہہ رہے ہیں, ان کی بھی سنیے کہ ٹائم اسکیل دینا چاہیے. سنیے. سب سے پہلے تو میں یہ لیبر یونین کے توسط سے یہ قوم بالا تک یہ بات پہنچانا چاہتا ہوں کہ ہمارے یہاں اساتذہ ایک والدین کا درجہ رکھتے ہیں جو ایک بہتر معاشرے کی نشو و نما کرتے ہیں. ان کو ایک عرصے سے ٹائم اسکیل نہیں دیا جا رہا اور ان کے ساتھ جو ناانصافی ہو رہی ہے اس کے لیے پیپلز لیبر یونین کے تمام عہدیدار ذمہ دار جو ہے اس بات پہ ان کے ساتھ ہیں. اور یہ بات بھی قوم بالا کے نظر میں لانا چاہتے ہیں کہ انہوں نے ان کے ٹائم اسکیل پر ان سے 30,000 روپے جو ہے نا وہ وصول کرنے کی تیاری کی جا رہی ہے. ایسی ناانصافیوں کے خلاف پیپلز لیبر یونین جو ہے وہ احتجاج کرنے کا حق اپنے پاس محسوس کرتے ہیں. پیپلز لیبر یونین نے اپنی کوششیں جاری رکھی ہوئی ہیں, لیکن پاکستان کی سطح پر بدعنوانی میں پہلے نمبر پر موجود بلدیہ کورنگی میں بدعنوان افسران کا راج ہے. اس لیے کہ مختلف کمیٹیاں تشکیل دی جاتی ہیں. لوکل گورنمنٹ بورڈ کی انکوائری بھی ردی کی ٹوکری میں گئی. نیب کی حالیہ انکوائری چل رہی ہے لیکن ابھی اس میں کیا ہوگا کسی کو نہیں معلوم. بدعنوان افسران لوکل گورنمنٹ بورڈ کو گھما چکے ہیں, جبکہ SO5 نے بھی لیٹر نکالا تھا, اس کو بھی گھما چکے ہیں. تاہم سب بدعنوان افسران بچ جاتے ہیں. عدالت میں اگر پٹیشن جائے تو فریق کو خرید لیتے ہیں. یہ سارے ثبوت ہم آپ کو فراہم کر سکتے ہیں. تاہم بدعنوان افسران کا راج ہے اور یقینی طور پر وہاں بوگس بھرتیاں, ریٹائر ہونے والے ملازمین کی مدت ریٹائرمنٹ بڑھانے کا عمل بھی تیزی سے جاری ہے. انڈر ایج ملازمین کی تنخواہیں جاری ہیں, جبکہ بدعنوانی میں بھی سر فہرست ہے. ہم اب آنے والے دنوں میں انتہائی اہم انکشافات بھی کریں گے کہ یہاں پر گزشتہ 4 ماہ میں کس طرح بدعنوانی کر کے کروڑوں روپے کا چونا لگا دیا گیا ہے. تاہم پیپلز لیبر یونین آج اپنی کوششیں جاری رکھی ہوئی ہے, لیکن ہم پھر دعوے سے کہہ رہے ہیں وزیر اعلیٰ سندھ کو 4تھی یا 5ویں شکست ہو چکی ہے اور پیپلز لیبر یونین کوشش کر رہی ہے. عزیز عارف KBS بلدیاتی نیوز کراچی. ایسی ہی خوبصورت ویڈیوز فیوچر میں حاصل کرنے کے لیے ریڈ بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے ہم سب کے سبسکرائبر بننا مت بھولیے.
ABS बल्दियाती